Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu Wassalamu Ala Rasulil Anbiya'i Wal Mursalin ایک اللہ تعالیٰ کا صفات نام الباری گزشتہ کل الخالق کے تعلق سے بات ہوئی تھی جو معنی خالق کا ہے وہی معنی باری کا بھی لیکن دونوں میں فرق بس اتنا ہے خالق کو جس نے بغیر نمونے کے سب سے پہلے کسی چیز کو عدم سے وجود دیا پیدا کیا اور باری کو پیدا کرنے والا کہ جس نے ہر چیز کو مناسب اور متوازن پیدا کیا مناسب پیدا کیا جو جس کام کے لیے تھا اور جیسا تھا ویسا پیدا کیا یہ الباری اللہ تعالیٰ کا صفات نام ہے آپ اللہ کی تخلیق میں اللہ خالق اس نے ہر چیز کو پیدا کیا لیکن ہر چیز کو اگر آپ غور و فکر کریں تو پتا چلے گا کہ ہر چیز کو اس کے مناسبت کے اعتبار سے پیدا کیا ایک چھوٹی سی مثال ہم یوں لے لیں کہ مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے اونٹ کو پیدا کیا تو اونٹ یہ یعنی کہ صحراؤں میں چلتا ہے صحرا کا جہاز کہا جاتا ہے اس کو یعنی گجراتی میں ہم کہتے ہیں کیا نام ہے رن ٹو وہان ایسا کچھ کہتے ہیں تو بہرحال یہ صحرا کا جہاز ہے صحراؤں میں چلتا ہے تو اب وہاں صحرا میں پانی کی کمی ہے تو اللہ تعالیٰ نے جب صحرا کے لیے اسے پیدا کیا تھا تو صحرا کے لائق پیدا کیا تو اس کے اندر پانی جذب رکھنے کی اس کے اوپر کوہان دے دیا اور کسی جانور میں ایسا کوہان نہیں ہوتا کچھ جیسے بیل وغیرہ میں بھی ہوتا ہے گائے بیل وغیرہ میں بھی یہاں پر اوپر اٹھا ہوا ہوتا ہے لیکن اس کا مقصد کچھ اور ہے اونٹ کا کوہان ہے تو اس میں پانی جذب رکھنے کی قوت و طاقت ہے اس کی چربی کے ذریعے سے وہ غذا حاصل کرتا ہے پانی بھی حاصل کرتا ہے تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں انتظام فرما دیا اس کے ہونٹ بڑے بڑے اللہ نے بنایا یعنی اونٹ کے ہونٹ جو بہت بڑے بڑے اور وہ بھی جوڑا بھی چوڑا ہوتا ہے کیوں اس لیے کہ وہ صحرا کے جو درخت اور اس کے جو کانٹے دار درخت ہیں وہ کھاتا ہے تو اس میں اس کے ہونٹ وغیرہ اس کے مناسب کام آتے ہیں اسی طرح اسے لمبے پیر اور موٹا تازہ جسم دیا تاکہ وہ بوجھ اٹھا سکے سامان اٹھا سکے اور بھی یعنی اس طرح کی بہت سی چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے عطا فرمائی تو یہ اسی طرح پیر اس کے دیکھیں تو وہ اس کے بوٹ ٹائپ میں جو خر ہوتے ہیں بیلوں کے ہوتے ہیں بکریوں کے تو ایسے خر نہیں ہیں ہاتھی کے ہوتے ہیں ایسے نہیں بلکہ اللہ نے گادی دار اس کے پیر بنائے ہیں تاکہ وہ صحرا میں آرام سے چل سکے تو صحرا کی مناسبت سے اللہ نے اونٹ کو پیدا فرمایا تو اسے ویسا ہی بنایا جیسا صحرا میں وہ کام دے سکے اسی طرح گھوڑا پیدا فرمایا تو گھوڑے کو تیز رفتار اللہ نے وہ تیز رفتاری عطا فرمائی کہ اس پر بندہ سوار ہو کر تیز رفتاری سے کہیں بھی سفر کر سکتا ہے اس چونکہ وہ سواری کے لیے ہے ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک بندہ جو ہے وہ گائے لے کر جا رہا تھا گائے اپنی لے کر جا رہا تھا پھر وہ اس پر چڑھ گیا اور اس پر بیٹھ کر سواری کرنے لگا تو گائے نے اپنی زبان سے کہا باقاعدہ یعنی انسانی آواز میں کہا اس نے گائے نے کہا گائے نے کہا کہ اے انسان ہم کھیتی باڑی کے لیے ہیں ہم سواری کے لیے نہیں ہیں اللہ نے ہمیں کھیتی کے لیے پیدا کیا سواری کے لیے پیدا نہیں کیا تو گائے پر سواری کرنا یہ مناسب نہیں ہے اسے کھیت کے لیے اللہ نے پیدا کیا اسے کھیت ہی میں کام لیا جائے اسی طرح سے بیل اور گائے یا بھینس وغیرہ خوب موٹے تازے ہوتے ہیں اس میں گوشت رکھا چونکہ ہم اسے کھانے پینے کا بھی کام لیتے ہیں اسی طرح سے ہر چیز کو اللہ تبارک نے اس کے مناسب یعنی مناسبت کے اعتبار سے پیدا فرمایا اسے بالکل مناسب پیدا فرمایا اللہ تبارک نے ہمیں بھی انسانوں کو پیدا کیا تو جو جو چیزیں انسان کی ضرورت میں تھی وہ ساری چیزیں اللہ نے انسان کو عطا فرمائی اللہ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا سب سے بہترین مخلوق اللہ نے انسان کو بنایا تو آپ انسانوں کو دیکھیں کہ وہ تمام اور جانوروں کے پاس بھی ہاتھ بھی ہوتے ہیں پیر بھی ہوتے ہیں ان کے پاس ناک کان آنکھ سب دیگر جانوروں کے پاس بھی ہوتے ہیں لیکن پھر بھی اللہ نے انسان کو ایک تو بولی عطا فرمائی اور سارے جانور ہماری طرح بول نہیں سکتے وہ اپنے ایک مخصوص آواز ہیں تو
ہے تو بھون بھون ہی کرے گا, اس کے پاس اور کوئی زیادہ بولی نہیں ہے. اسی طرح بیل ہے تو وہ بیل بیل کرے گا, اس کی آواز ہے ایک مخصوص, وہ اسی میں بولے, اس کے علاوہ اس کے پاس لمبی چوڑی اور کوئی باتیں نہیں ہیں. لیکن اللہ نے ہمیں انسانوں کو بولنے کا طریقہ عطا فرمایا, تو ایک بولی عطا فرمائی اور دوسرا اللہ نے ہمیں عقل عطا فرمائی. یہ عقل ایک ایسی چیز ہے جو اللہ نے تمام مخلوقات میں سے صرف انسانوں کو عطا فرمائی, اور جب انسان کو عطا فرمائی تو پھر اسے مکلف بنا دیا, اسے حلال حرام کے درمیان امتیاز کرنے کا مکلف بنایا. کتا چاہے وہ حرام یعنی گولدار جانور کا ہے, چاہے ذبح کیا ہوا گوشت کا ہے, اسے کوئی فرق نہیں پڑتا اور اس سے سوال بھی نہیں ہوگا. بکری خود کے کھیت میں گھاس چرے یا وہ دوسرے کے کھیت میں گھس جائے, اسے کوئی فرق نہیں پڑتا, اس کے لیے حلال حرام کا مسئلہ نہیں ہے. ہاں لیکن ہم دوسروں کے گھر میں گھس کر کھا جائیں, دوسروں کا مال کھا جائیں تو ہمیں فرق پڑتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بکری کو کتے کو جانوروں کو اللہ نے عقل نہیں دی کہ انہیں حرام حلال کا مکلف بنایا جائے, لیکن اللہ نے انسان کو عقل عطا فرمائی تو حرام اور حلال کا بھی مکلف بنا دیا کہ اب تجھے جب عقل عطا فرمائی ہے تو عقل سے کام لے کر تجھے سوچ سمجھ کر کام کرنا ہے اور استعمال کرنا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو بھی اس کے مناسب پیدا فرمایا, جیسا اسے ہونا چاہیے تھا ویسا پیدا فرمایا. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کاری صفات نام الباری ہے, یعنی کہ اس نے ہر چیز کو اس کی مناسبت سے پیدا فرمایا. اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نام المصور ہے, المصور یعنی کہ تصویر بنانے والا, تصویر صورت بنانے والا, تصویر بنانا صورت بنانے والا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک صفات نام ہے اور یہ اس کی ایک صفت ہے. تصویر بنانا یہ اس کے لیے جائز ہے, ہم لوگ کے لیے حرام ہے. ہمارے لیے صورت بنانا مورت بنانا یہ حرام ہے, اور جو لوگ بھی مورتی وغیرہ بناتے ہیں یا تصویر بناتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت میں ان لوگوں سے کہا فرمائے گا کہ تم نے یہ یعنی میری تخلیق کی طرح تم نے بھی تخلیق کیا, تم نے بھی ایک ڈھانچہ بنایا, تم نے بھی ایک مورت اور ایک صورت بنائی, تو چلو اس کے اندر جان بھی ڈالو, میں نے تو جان بھی ڈالی تھی, تم جان ڈال کر بتاؤ. اور اس سے یہی سوال ہوتا رہے گا کہ جان ڈال جان ڈال, اور اس پر عذاب ہوتا رہے گا, جان ڈال عذاب ہو رہا ہے, جان ڈال, جب تک جان نہیں ڈالے گا تو اس پر عذاب ہوگا, اور بندہ جان نہیں ڈال پائے گا تو اس پر عذاب ہوتا رہے گا. تو اللہ کے یہاں اللہ کے رسول کے حدیث مبارکہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت میں اللہ کے نزدیک سب سے بدترین عذاب تصویر بنانے والوں پر ہوگا. یہ تصویر بنانے سے مراد یعنی کہ علماء میں اختلاف ہے کہ وہ کیسی تصویر ہو, لیکن یہ کہ اللہ کی تخلیق کے مشابہ, اللہ کی تصویر کے مشابہ تصویر بنانا, یعنی کہ اگر مورت بناتے ہیں جیسے کہ لوگ مورتی بناتے ہیں پتھر کی یا مٹی کی یا اس طرح کی, تو اس کے تعلق سے یا ایک کپڑے کی بھی بنائیں تو اس صورت میں ان پر عذاب ہوگا. یہ صورتیں یہ مورتیں ہمارے لیے رکھنا بھی حرام ہے, ہمارے گھروں میں رکھنا بھی حرام. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ جس گھر میں کتا اور تصویر ہوتی ہے اس گھر میں اللہ کی رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے. ہاں ایک ملک الموت ہے جنہیں کوئی ٹینشن نہیں, جنہیں کوئی خوف نہیں اور کوئی ڈر نہیں. تم کہیں بھی ہو, اگر ٹوائلٹ میں ہو اور موت کا وقت آ گیا تو ملک الموت وہاں بھی پہنچ جاتے ہیں, انہیں کوئی ٹینشن نہیں. تم اپنا پورا گھر تصویروں سے سجا لو, ملک الموت کہیں گے اس سے میں گھبراتا ہی نہیں, میں تو گھسوں گا اور میں تو کھینچوں گا, روح کھینچ کے رہوں گا. تو ایک ملک الموت ہے جو ہر جگہ پہنچ جاتے ہیں, لیکن اللہ کی رحمت کے جو فرشتے ہیں وہ تصویر والے گھر اور کتے والے گھر میں داخل نہیں ہوتے. تو اللہ نے اس نے ہمیں کتا پالنے سے کتا پالنے کی اجازت ہے کھیتیوں کے لیے, وہ کھیت کی یعنی رکھوالی کے لیے, گھر کی حفاظت کے لیے گھر سے باہر رکھ رہے ہیں آپ کمپاؤنڈ میں رکھتے ہیں یہ اجازت ہے. لیکن آج کل لوگ کتا پالتے ہیں تو اپنے ساتھ بستر میں سلانا, اپنے ساتھ کھلانا, اپنے ساتھ گاڑی پر گھمانا, یہ سارے کام آپ لے کر گود میں گھومنا اللہ کے رسول نے اصطلاح فرمایا یہ حرام ہے. اس کا جو تھوک ہے وہ نجس ہے, جہاں جہاں لگے گا وہ ساری جگہ ناپاک ہو جائے گی. تو بہرحال اس گھر میں جس میں کتا ہو رہے ہیں کے فرشتے نہیں آتے, جس میں تصویر ہو, اور خاص طور پر اگر ایک تو یہ ہے کہ جانور کی تصویر ہو یا کچھ ایسی تصویر ہو تو پھر رحمت کے فرشتے تو نہیں آئیں گے, لیکن اس میں گناہ تھوڑا کم ہے. اگر پیر کی تصویر لگاؤ تو گناہ زیادہ ہے, پیر کی تصویر ہو تو گناہ زیادہ ہے, کتے کی تصویر لگائی تو گناہ تھوڑا کم ہے, پیر کی لگاؤ گناہ بڑھ جائے گا. کیوں؟ اس
جیسے کہ کتے کی تصویر تو ایسی آپ نے شو کے لیے لگائی ہے، ایسے ہی لگا دی ہے شوق کے طور پر، لیکن پیر کی تصویر لگاؤ گے تو وہاں صرف شوق اور شو نہیں ہے بلکہ وہاں تو تعظیم بھی آئے گی، دل میں تعظیم بھی آئے گا، میرا پیر، میرا پیر لگا ہوا ہے، لٹکا ہوا ہے دیوار پر۔ تو یہ تصویر پیروں کی تصویر ہو چاہے کسی کی بھی تصویر ہو، بہت سے لوگ ہمارے یعنی بہت سے ایسے مسلمان سنی مسلمان ہیں جنہیں سمجھ نہیں، وہ ایسی تصویریں لگاتے جس میں کچھ ٹانگ ٹکلو لوگ ہیں، کچھ بوڑھے لمبی لمبی سفید داڑیاں ہیں، سر پر ٹانگ ہے اور وہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ یعنی لگاتے کہ بھائی یہ غوث اعظم خواجہ کریم نواز اور یہ فنا اور یہ ٹھیکانا، یہ سارے یعنی بزرگان دین، حالانکہ بزرگان دین کو جس نے دیکھا تھا انہوں نے تصویر بنائی نہیں اور ان کی تصویر آج تک اب موجود ہے نہیں، تو کسی کو پتا نہیں کہ غوث اعظم کیسے تھے، خواجہ کریم نواز کیسے تھے، کچھ ٹکلو بڈھے بنا کر بٹھا دیا تھا یہ غوث اعظم یہ خواجہ کریم نواز، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو ایسی تصویریں بھی اپنے گھروں میں نہ لگائیں، اپنے پیر کی تصویر بھی گھر میں لٹکائے نہیں، ورنہ آپ نے تو برکت کے لیے لگائی تھی، مار احمد کے فرشتے ہی نہیں آ رہے ہیں تو پھر برکت کہاں سے آئے گی۔ تو بہرحال اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے وہ مصور ہے، اس نے تمام مخلوقات کی تصویر بنائی اور سب کی تصویریں الگ الگ بنائی، جتنی مخلوقات ہیں سب کی تصویر الگ ہے۔ آپ دیکھیں ایک سمندر میں مچھلیاں، نام تو مچھلی ہے، سب کو فش کہا جاتا ہے، سب مچھلی ہیں، لیکن تمام اکثر یعنی ساری مچھلیوں کی صورتیں الگ الگ ہیں، یعنی کہ آپ مچھلیاں دیکھتے ہیں تو آپ نے نام رکھے ہوئے ہیں کہ بھائی یہ فلاں مچھلی، یہ فلاں مچھلی، یہ فلاں مچھلی، کیسے پہچانا آپ نے کہ یہ فلاں مچھلی ہے؟ اس نے تو اپنا نام بتایا نہیں، لیکن آپ اس کی صورت سے جانتے ہیں، اس کی شکل و صورت سے جانتے ہیں کہ یہ فلاں مچھلی ہے، یہ فلاں مچھلی ہے، یہ فلاں مچھلی ہے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ سارے انسان ہر انسان کے پاس دو آنکھ ہے، ایک ناک ہے، دو کان ہے، دو ہاتھ پیر ہیں، سب کچھ ہے، دس انگلیاں ہیں، سب کے پاس ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم جب انسانوں کو دیکھتے ہیں تو پہچانیے یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ پوچھنا پڑتا تم کون ہو، تمہاری سب کی شکل و صورت اگر ایک ہوتی تو پھر پوچھنا پڑتا کہ تو ہے کون، ہے نا؟ اور میں کان میں کہہ رہا ہوتا یار افروز تو ایسا ہے، افروز کہتا میں افروز ہوں، میں افروز ہوں، مجھے پتا ہی نہیں چلتا، لیکن اب یہاں ہمیں پتا چلتا ہے، دیکھتے ہی کہہ دیتے بھائی یہ تو جاوید بھائی ہے، یہ زہیر بھائی، یہ افروز بھائی ہے، تو یہ بھائی سب کو پہچانتے چونکہ سب کی شکل و صورت الگ الگ اور علیحدہ جدا جدا۔ اللہ تعالیٰ نے سارے انسانوں کی صورتیں بھی الگ بنائی، ساتھ ہی ساتھ انسان اور کتے کی صورت الگ الگ ہے، انسان اور اونٹ، انسان اور گدا، انسان بلکہ بلی اور کتا دونوں کی صورتیں الگ الگ ہیں۔ تو اب آپ بلی کو دیکھ کر کوئی شک نہیں کرتا کہ کتا ہے کہ کوئی اور جانور ہے، نہیں وہ سمجھ جائے گا یہ بلی ہے، یہ کتا ہے۔ تو ہر ایک جو قسم کے مخلوقات ہیں ان کی صورتیں بھی الگ الگ بنائی اور پھر انسان کی صورتیں بھی الگ الگ بنائی، یہاں تک کہ انسانوں کی صورتوں کا تو حال یہ ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے انسان کے ہاتھ میں جو یہ آدھار کارڈ دیا ہوا ہے، ہاں یہ فنگر پرنٹ، یہ انگوٹھے میں یعنی انگلیوں میں ہمارے جو نشانات بنے ہوئے ہیں وہ اللہ نے سب کے الگ الگ بنائے، سب کے یعنی جتنے انسان ہیں سب کے فنگر پرنٹ الگ ہے، یہ ہماری پہچان ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے جب کفار مشرکین نے یہ کہا کہ جب ہم یعنی کہ سڑ گل جاتے ہیں، جل جاتے ہیں، ڈوب جاتے ہیں اور مٹی میں مل جاتے ہیں، تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں دوبارہ قیامت میں دوبارہ کیسے جلائے گا، کیسے کھڑا کرے گا، ہم تو سب مٹی ہو چکے ہوں گے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے سورہ قیامہ میں اَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَلَّن نَجْمَعَ عِظَامَهُ، کیا یہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہم دوبارہ ہڈیوں کو جمع نہ کر سکیں گے، ہم دوبارہ ہڈیاں کھڑی نہیں کر سکیں گے؟ رب آگے فرماتا ہے بلا قادرین علی ان نصفی بنانا، رب فرماتا ہے بلا قادرین علی ان نصفی بنانا، ہاں ہاں کیوں نہیں، بلکہ میں تو اس پر بھی قادر ہوں کہ میں اس کی فنگر پرنٹ اور اس کی انگلیوں کو بھی ویسے کا ویسا واپس کر دوں گا۔ جیسے یعنی کہ اس کو ایک مثال سے میں سمجھاؤں کہ اگر قیامت میں فنگر یعنی آدھار کارڈ کا جو فنگر پرنٹ مشین آتا ہے اگر وہ مشین لگ دیا جائے نا تو وہاں سب کی پہچان آدھار کارڈ سے بھی ہو جائے، وہاں آدھار کارڈ بھی بن جائے گی، کرائیں گے کہ بھائی یہ افروز بھائی، آپ صرف انگوٹھا رکھو آپ کی پہچان ہو جائے گی یہ جاوید بھائی ہے، یہ افروز بھائی، یہ زہیر بھائی۔ یہ اللہ فرماتا ہے کہ بلا قادرین علی ان نصفی بنانا، بنان کہتے ہیں یہ انگلیوں کے پور کو، ان کناروں کو، تو رب فرماتا ہے یہ جو سب سے الگ الگ میں نے بنایا ہے یہ بھی یعنی وہاں یہ
ये सिर्फ एक ढांचा ही खड़ा हो जाएगा, तुम जैसे हो वैसे के वैसे बिल्कुल सेम टू सेम खड़े होंगे, यहां तक कि तुम्हारी फिंगरप्रिंट भी वैसी की वैसी वहां दोबारा खड़ी हो जाएगी। अल्लाह ताला इस चीज पर भी कादिर है। तो अल्लाह ताला ने हम तमाम की सूरतों मुख्तलिफ और जुदागाना बनाई। जब रहम में यानी मनी दोनों मनी मर्द और औरत की मनी जम जाती है, ठहर जाती, मिल जाती आपस में, और उसके बाद फिर जो है रहम में 42 दिन अल्लाह के रसूल की हदीस मुबारक सरकार फरमाते 42वीं रात 42 यानी कि 42वीं रात को अल्लाह ताला फरिश्ते को भेजता है। वो फरिश्ता मादर रहम में माँ के रहम में आता है और फिर वो इंसान की शक्ल सूरत बनाता है, उसके कान थोड़े से निकाल देता है, बना देता है, उसके मोंछ ना आप ये सारी चीजें आप पर सब ये आसा बना देता है। अल्लाह तबारक व तआला इन भेजता फरिश्ते को, लेकिन ये बनाना, ये सूरत का बनाना अल्लाह का काम है, अल्लाह तआला वो सूरतें बनाता है। और अल्लाह के रसूल के हदीस मुबारक में सरकार इरशाद फरमाते हैं कि तुम किस यानी अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम को और इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, अपनी सूरत पर, तो तुम किसी इंसान की सूरत को गाली भी मत दो और उसके यानी चेहरे पर तमाचा भी मत मारो, यानी चेहरे पर मत मारो। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ने अपनी सूरत पर इंसान को पैदा किया। अब ये अपनी सूरत अल्लाह तो शक्ल सूरत से पाक है, उसकी तो कोई शक्ल सूरत नहीं, लेकिन यहाँ अपनी सूरत पर पैदा करने से मुराद ये है कि अल्लाह ने जो सिफत अल्लाह की है, अल्लाह ने अपनी सिफतों में से कुछ हिस्सा इंसानों को अता फरमाया। वो समय बसीर है, देखता सुनता बोलता है, अल्लाह ने इंसान को भी देखता सुनता बोलता पैदा फरमाया। अल्लाह ताला मुदब्बिर कायनात है, वो तमाम चीजों की तदबीर फरमाता है, तो अल्लाह ने इंसान को भी ये मलिका का फरमाया कि वो अपने घर का निजाम चलाता है, अपने शहर का निजाम चलाता है, अपनी जिंदगी का निजाम चलाता है, अपने मुल्क का निजाम चलाता है। ये सारे निजाम चलाना अल्लाह ताला पूरी कायनात चलाता है, इंसान चाहे पूरा मुल्क या शहर चलाए ना चलाए कम से कम अपना घर चलाता है, अपना घर चलाता है, ये इसकी तदबीर है, ये तदबीर खान की यानी घरेलू तदबीर है। तो अल्लाह तबारकुत्तआला ने अपनी सिफत पर अल्लाह ने इंसानों को पैदा किया। तो अल्लाह तबारकुत्तआला मुसव्विर है और उसने तमाम मखलूकात की तस्वीरों को पैदा फरमाया और उसे अलग अलग शक्ल और सूरत अता फरमाई। इसका वजीफा सबसे पहले या बारियों का वजीफा देखें कि जो बंदा एक हफ्ते तक रोजाना 100 मरतबा या बारियों पढ़ता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसे कब्र में तरह नहीं छोड़ेगा, उसे बल्कि उसे रियासे कुद्स में जगह अता फरमाएगा और वो तनह नहीं होगा, कब्र में उसे तनहाई का खौफ नहीं होगा। जो बंदा एक हफ्ते तक या बारी तो 100 मरतबा पढ़े उसके लिए, इसी तरह जो डॉक्टर हकीम वगैरह होते हैं वो हमेशा या बारियों का विर्द करें तो अल्लाह तबारक व तआला उनके लिए कामयाब इलाज फरमाएगा, यानी उनके हाथों में शिफा अता फरमाएगा, वो जब भी नाश करेंगे अल्लाह कामयाबी अता फरमाएगा। ये डॉक्टर और तबीबों हकीमों के लिए है। इसी तरह से या मुसव्विरों, जो बंदा यानी कि 5 औरत जिसको कभी बच्चा होता ही ना हो और डॉक्टरों ने कह दिया उसको जिंदगी में कभी बच्चा नहीं होगा, ऐसी 5 औरत और उसका शौहर 7 दिन तक रोजा रखे और इफ्तारी के वक्त या मुसव्विरों 21 मरतबा पढ़कर पानी पर दम करे और रोजा उसी पानी से इफ्तार करे, उसी पानी से रोजा इफ्तार करे, तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारकुल्लाह 7 दिन का अमल है, अल्लाह तबारकुल्लाह उन्हें नेक औलाद अता फरमाएगा। तो बहरहाल अल्लाह तबारकुल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए।